معاشرے میں خواتین کا کردار، یہ عنوان ہے مصوری کی اس نمائش کا جو کوئٹہ میں ایک نجی تنظیم کی جانب سے لگائی گئی۔ خواتین مصوراؤں نے رنگوں کی مدد سے معاشرے میں خواتین کے ہر کردار کو بیان کرنے کی کوشش کی۔ مصورہ کہتی ہیں کہ معاشرے کے ہر پہلو کے استحکام میں عورت کو مرکزی کردار کی حیثیت حاصل ہے۔ وہ بہترین ماں، باوقار بہن، ہم قدم شریک سفر، ڈاکٹر، نرس، وکیل، فرض شناس پولیس آفیسر، قابل معلمہ اور مفید شہری کی حیثیت سے معاشرتی ترقی و تعمیر میں اہم کردار نبھا رہی ہیں۔ جو پینٹنگ بنائی ہے وہ اس پہ یہ ہے کہ وومنس پر بنائی ہے کہ ان کی ہوپ، ان کی امید ہے، کیسے بھی مشکل حالات ہوں، کچھ بھی ہو، وہ اپنی امید نہیں چھوڑتی ہیں۔ پینٹنگ میں یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو تربیت ہے وہ میرا خیال سے ایک بہت ہی پازیٹیو رول ہے، اس سے اوپر کوئی رول نہیں ہو عورت کا اس سوسائٹی میں، اس کے آگے سارے رول عورت کے چھوٹے پڑ جاتے ہیں۔ نمائش میں شرکا کا بھی خوب رش لگا رہا۔ شرکا کا کہنا تھا کہ خواتین ہر شعبے میں بہادری اور جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے نمایاں خدمات سر انجام دے رہی ہیں۔ ان تصویروں کو دیکھے، ان پینٹنگز کو دیکھے، یہ لگتا ہے کہ فیمیل کین ڈو اینی تھنگ۔ خواتین کو سامنا کرنا پڑتا ہے مشکلات کا، اس کے ساتھ ساتھ انہیں ایسے مواقع بھی حاصل ہے جو وہ خود کو اور اپنے قابلیت کو بروئے کار لائے۔ عورت نے اپنی بے مثال ذہانت، مضبوط قوت ارادی اور علم و دانش کی بنیاد پر عظیم کارناموں کی تاریخ رقم کی ہے اور ناقابل فراموش تاریخی مقام حاصل کیے ہیں۔ کیمرامین عامر حسین کے ساتھ بشرا قمر، 92 نیوز، کوئٹہ۔